वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यू पाकिस्तान और मैं हूं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज। आई होप कि आप तमाम लोग खैर आफियत से हैं, अच्छी सेहत में हैं और अपना भरपूर ख्याल रख रहे हैं। जनाब, अपना ख्याल रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज जुम्मे का रोज़ है, वीक का हमारा जनाब लास्ट शो है, तो वीकेंड पे जाएंगे हम लोग। तो ये जो 2 दिन है आपसे मुलाकात नहीं होगी, तो इन 2 दिनों में भी वीकेंड है, बाज़ारों में भी हम देखते हैं कि रश वगैरह पूरा वीक ज़्यादा होता है। तो कोशिश करें कि ग्रॉसरी स्टोर्स वगैरह ज़रा कम जाने की कोशिश करें और एहतियात बरतें। अपने वीकेंड्स पर भी जितना हो सके घर में अपने आप को आप महफूज रखें। जनाब, आज का जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा आज का उन्वान है, उसमें कौन सही है और कौन गलत है, इसका फैसला करना बड़ा ही मुश्किल है। जब हमारी किसी एक साइड से बात होती है तो लगता है कि शायद ये दुरुस्त कह रहे हैं, जब दूसरी साइड से बात होती है तो लगता है कि इनका पलड़ा भारी है। लेकिन असल हकायक है क्या? बात हम करने जा रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस की, स्कूल सिस्टम की। चूँकि कोविड-19 इज़ देयर और स्कूल्स बंद हैं एक लंबे अरसे से, प्रमोशंस भी हो चुकी हैं स्कूल में स्टूडेंट्स की नेक्स्ट क्लासेस के लिए। बच्चे जनाब घर पर मौजूद हैं और अपनी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं। अब ऐसे में काफ़ी ज़्यादा हम देख रहे हैं कि जो कॉन्फ्लिक्ट है ना, वो देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो पेरेंट्स हैं उनके बहुत ज़्यादा कंसर्न है बच्चों की पढ़ाई के हवाले से। जो स्कूल सिस्टम है, टीचर्स के हवाले से बहुत ही सख्त SOP सामने आ रहे हैं। फिर फीसिस का मामला, तो एक लग रहा है कि खिचड़ी सी पकी हुई है पूरी सिचुएशन के अंदर। कौन सही है कौन गलत है, इसका फैसला हम तो नहीं कर पाए अभी तक। लेकिन आज के शो में हम यकीनन जानने की कोशिश करेंगे कि हकायक है क्या और ये मामला आखिर बेहतर कब होगा, ऊँट आखिर किस करवट में बैठेगा। बच्चों के फ्यूचर का, पेरेंट्स के कंसर्न का, फीसिस का मामला, टीचर्स के कंसर्न, इन तमाम पॉइंट्स पर, तमाम एंगल्स पर हम कोशिश करेंगे कि बात कर सकें। और अगर आप हमें कॉल करना चाहें तो आप भी हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। जो मेहमान हमारे साथ होंगे उनका मैं आपको तारुफ करवा दूं। काशिफ मिर्ज़ा, प्रेसिडेंट ऑफ ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन, हमारे साथ होंगे ताकि जो स्कूल, प्राइवेट स्कूल सिस्टम है उनका भी मौक़िफ़ सामने आ सके। इसके अलावा एक मदर, चूँकि वालिदैन का मौक़िफ़ जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पेरेंट्स के इस पूरी सिचुएशन में क्या कंसर्न है, तो उनको भी हम कॉल पर लेंगे। बुरहान भी हमारे साथ होंगे, उनका भी ताल्लुक जो है वो शोबा तालीम से है, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले, सबसे पहले ज़रूरी है आपको कोविड-19 की अपडेट करना कि आज मुल्क भर में सिचुएशन किस तरह से है। तो जरा अब जो आज कुल केसेस रिपोर्ट हुए हैं न्यूज़ में 85,000 प्लस हैं, यानी कि 85,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं इस वक्त। ये वो रिपोर्ट है जो कि ऑथेंटिक है। मीडिया पे इस वक्त खबरें चलाई जा रही हैं और अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक हो कि अगर ये केसेस की तादाद इससे ज़्यादा हो जाए तो बड़ी वो सिचुएशन होगी। तो हमें मेरे ख्याल से बहुत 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 ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, ख़ासकर इस मरहले में। पहले सोचा जा रहा था गवर्नमेंट की जानिब से, मुख्तलिफ एनालिस्ट की जानिब से कि जो मई का महीना होगा वो एक्चुअली बताएगा कि पाकिस्तान में कोरोना का जो ग्राफ है वो ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। लेकिन जो अब सिचुएशन हमें देखने में मिल रही है, लग रहा है कि यही वो टाइम है, दिस इज़ द मंथ कि जब हमें पता चल रहा है कि ये ग्राफ बहुत ही तेज़ी के साथ ऊपर जा रहा है और इसको नीचे कैसे लेके आना है, इसमें यकीनन आपकी, मेरी, हम तमाम लोगों की पूरी जिम्मेदारी बनती है। जो रिकवर हुए हैं जनाब इससे, उनकी तादाद 30,000 प्लस है। जो शरह अमवात है मुल्क भर में इस वक्त वो 1,770 बताई जा रही है और तेज़ी के साथ ये ग्राफ ऊपर जा रहा है। अभी जनाब जो सिचुएशन है वो ये है कि जो कोविड से मुतासरा जो पेशेंट्स रिकवर हुए हैं उनका प्लाज्मा लेकर जो अफेक्टेड पेशेंट हैं उनको ट्रांसफ़र किया जा रहा है, डोनेट किया जा रहा है, जिससे रिकवरी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। अल्लाह करे कि ये जो है बहुत ही कामयाब एक एक्सपेरिमेंट हो। अभी तक बहुत ही सक्सेसफुल जा रहा है, आई होप के आगे भी होगा। बाकी दुआओं की तो ज़रूरत है ही हमें, लेकिन जो चीज़ आपकी और मेरे हाथ में है वो सिर्फ एहतियात है। तो एहतियात लाजमी बरतें, सोशल डिस्टेंसिंग लाजमी रखें। जब भी आप किसी से मुलाकात करें, हम भी जब अपना शो करें तो हमारे कैमरामैन, हमारी टीम, हमारे गेस्ट, हम तमाम लोग बहुत ही डिस्टेंस पर मौजूद हैं। हैंड सैनिटाइज़र हमारे पास मौजूद है, मास्क में पहन के शो कर रही हूँ, तो आप लोग भी इन
3 SOPs का जनाब आपने लाजमी ख्याल रखना है ताकि ये बीमारी आप अपने घर ना लेकर जा सके। ये तो थी जनाब कोविड-19 अपडेट हमने आपको की। अब जो आज की जो वायरल स्टोरी है जो कि ट्रेंड कर रही है सोशल मीडिया पर, और यकीनन आप लोगों ने भी देखी होगी, बहुत ही बड़ा मुद्दा बना रहा है और बड़े सोचने की इस वक्त बात है कि पाकिस्तान में लाहौर में आपको बताएं कि एक निजी स्टोर पर जब एक शख्स खरीदारी करने गया और जब वो खरीदारी घर लेकर आया तो मालूम पड़ा कुछ अशिया के इंग्रेडिएंट्स देखने के बाद कि उनमें खंजीर जो है यानी कि पोर्क का जो इंग्रेडिएंट है वो एडेड है। तो ये कितनी तशवीशनाक सूरत हाल है, हमारे लिए ये हराम है और हम हलाल चीज़ें खाते हैं। तो इसके ऊपर जो एक छोटा सा पैकेज हमारी टीम ने जनाब तैयार किया है, पहले आपको वो दिखाते हैं, फिर आपको मज़ीद इस हवाले से अपडेट भी करेंगे। पहला लुकमा लेते ही एक ऐसी खटास महसूस मुझे हुई जिसकी वजह से मुझे फ़ौरन उल्टी आ गई। इनके जब मैंने इंग्रेडिएंट्स लेबल पढ़ा तो उसमें पोर्क यानी खंजीर के गोश्त भी शामिल था। अमेरिका में 14 साल गुजारने के बावजूद मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा पाकिस्तान में जिधर खंजीर का गोश्त हराम है हमारे दीन के मुताबिक, मैंने खंजीर का गोश्त खाया। ये सॉस की बोतल है, रगू मीट क्रिएशंस स्वीट इटालियन सॉसेज एंड चीज़। इसके अगर आप लेबल को, इंग्रेडिएंट लेबल को देखें तो यहाँ पैकेज जनाब आपने देखा, वीडियो में आप एक शख्स को देख सकते हैं जिसने ये भांडा फोड़ा है नाअहली का। यानी कि पहली बात तो यह है कि हम में से कितने लोग जब भी हम शॉपिंग मॉल्स में जाते हैं और हम जब भी खाने पीने की अशिया लेकर आते हैं, कुछ उनमें से बहुत सारी इंपोर्टेड होती हैं, कुछ हमारी लोकल अशिया होती है, तो हम बड़ी बेहतियाती के साथ सामान अपनी जो है वो घर ले तो आते हैं, लेकिन हम कभी भी घर आने के बाद इंग्रेडिएंट्स को रीड नहीं करते। हमने कभी भी ये जानने की कोशिश नहीं की है कि अगर हम कोई इंपोर्टेड चीज़ लेकर आ रहे हैं तो इसके इंग्रेडिएंट्स में क्या कुछ ऐड है। जिस शख्स को जनाब आपने इस वक्त देखा, इस पैकेज के अंदर बड़ी मुझे लगता है कि बहादुरी का जो है वो इन्होंने जो है सबूत दिया है। उस्मान जुल्फिकार हैं जिन्होंने ये तमाम मामले से भांडा फोड़ा है और उन्होंने बताया कि किस तरह से पोर्क का जो गोश्त है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। तो हमारे साथ लाइन पर मौजूद है उस्मान साहब। उस्मान, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और बहुत ही अहम मुद्दा है, बहुत ही अहम मामला है। मुझे ये बताइएगा कि कैसे आपको मालूम पड़ा जब आप खरीदारी करने गए हैं, तो क्या घर आके यूजुअली आपकी रूटीन है या आपकी आदत है कि आप इंग्रेडिएंट्स रीच करते हैं? कैसे पता चला कि इसमें खंजीर का गोश्त शामिल है और किस चीज में था? जी, इस नॉर्मली तो एक आदत आपकी नहीं होती इंग्रेडिएंट्स लेबल पढ़ने की, लेकिन आप जब अब्रॉड रह रहे होते हो तो एक आपकी आदत अब होती है। तो मैं जब लेके आया उसको तो मुझे एहसास हुआ, मैंने सोचा लेकिन कि मीट का प्रोडक्ट है, इम्पोर्टेड है तो हो सकता है, लेकिन ऑटोमेटिकली मेरे दिमाग में ये आया नहीं पाकिस्तान है, आई एम श्योर बीफ चिकन ऑल्टरनेटिव होगा। तो जिस वक्त मैंने सॉस डाली है उसके मैंने मेरा रूटीन मेरी यही होती है, व्हीट पास्ता में बनाता हूँ तो मैंने डाली है। पहली मैंने बाइट लिया तो आई ऑलमोस्ट रिगर्जिटेटेड, फौरन मैंने बाइट थूक किया उसकी। वो बड़ा क्योंकि खंजीर जो होता है उसका स्वेट नहीं निकलता और यूरिन भी नहीं निकलती, उसकी मीट बहुत सॉल्टी होती है और उसकी एक खास खटास होती है जिसकी वजह से लोगों को वो पसंद भी होती है। लेकिन आप जिसने नहीं खाई हुई उसके लिए फौरन एक रिजेक्ट करने वाली बात होती है। तो वो भी मैंने फौरन उसके लेबल पढ़ा है तो उस पर साफ लिखा हुआ था पोर्क। अच्छा उस्मान, जब आपको पता चला कि इसमें ये इंग्रेडिएंट एडेड है, उसके बाद आपका जो फौरी तौर पर पहला रद्द अमल था वो क्या सामने आया? आपने क्या एक्शन लिया? पहले तो जी मैं स्टोर के वहाँ गया हूँ, उनको मैंने पॉइंट आउट किया, इनके क्लर्क्स को जो होते हैं अटेंडेंट्स हैं, उनको मैंने कहा कि जी आपका एक प्रोडक्ट पड़ा हुआ है, इसमें स्टोर मौजूद है। मैंने कहा सर आप ऐसी कोई बात नहीं है, आप क्या कहते हैं ज़्यादा सीरियसली ले रहे हैं, हम रिमूव कर देंगे तो इस किस्म की बात। क्योंकि उन्होंने डिसमिसिव किस्म का एटीट्यूड रिजेक्ट करते हुए किया कि नॉन सीरियस एटीट्यूड। जिसके बाद मैंने कुछ फ्रेंड्स वगैरह से भी कंसल्ट किया, फिर एक मेरे दोस्त है उमर हुसैन, स्वीट टूथ रेस्टोरेंट्स की चेन है, उनसे मैंने बात की। उसने भी मुझे भी ये बताया, कहते हैं कि मैं 2 महीने पहले इनके पास गया था, इनके पास जेलो के प्रोडक्ट्स पड़े थे जो बेसिकली अमेरिकन जेली होती है जिसमें अगेन जेलेटिन होती है जो ऑल्सो हराम होती है, उसमें सुअर की बेस होती है। तो कहते हैं मैंने भी उनसे ये लड़ाई की, उनको मैंने कहा कि आप उतारें, तो उन्होंने 2 दिन के लिए रैक से उतार दिया, फिर हफ्ते बाद फिर वापस रख दिया, रीस्टॉक किया। तो फिर मैंने इनको एक लीगल नोटिस भेजा। लीगल नोटिस मैंने इनको भेजा है,
اس کے بعد ان کے جو ہیڈ کوارٹرز کے آپریشنز ہیڈ ہیں وہ میرے گھر آئے. انہوں نے ایک معذرت کرتے ہوئے پہلے ایٹیٹیوڈ کیا کہ جی آپ اپنا لیگل نوٹس واپس لے لیں. نہیں, اگر وہ معذرت کی, اگر وہ معذرت کرے تو ایکسکیوز کیا دے رہی ہے اس کے پیچھے؟ اگر کوئی شخص لینے چاہتا ہے کسی بھی اسٹور سے, اپنے لوکل اسٹور سے کوئی اشیاء خریدتا ہے, تو اس کو نہیں معلوم کہ اس کے انگریڈینٹس کیا ہے. ہمارے ہاں جو ایک عوام کا جو عام رویہ ہے, کوئی بھی انگریڈینٹس ریڈ نہیں کرتا ہے یوزلی ہمارے ہاں. تو ایکسکیوز کیا دیا انہوں نے؟ اگر وہ معذرت کرنے آئے تھے, کیسے ہو سکتی ہے اتنی بڑی مسٹیک؟ ایکسکیوز انہوں نے کوئی نہیں دیا. انہوں نے کہا سیدھی غلطی ہوئی ہے. جو غلطی نہیں ہوئی ہے یہ ایک دفعہ نہیں ہوا. یہ 2012 سے جیسے جیسے میں اس کیس میں گھستا گیا ہوں, میں نے دیکھا 2012, 2016, 18, 19, 2018 میں ایک پاکستان ڈیلی پاکستان آن لائن نیوز پیپر, انہوں نے بھی ایک آرٹیکل اسی اسٹور پہ شائع کی, اس پہ بھی انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا. جس وقت میں نے یہ کہا جی میرا ایٹیٹیوڈ ایڈمنٹ ہے, آپ ایک پبلک نوٹس نکالیں جس پہ آپ جو بھی اگریڈ پارٹیز ہیں ان پہ نوٹیفائی کریں کہ کتنے آپ کے پروڈکٹس بچے, کیونکہ یہ ایک برانچ پہ نہیں, ان کی لوکل برانچز, مین برانچز, ہنڈریڈز آف باٹلز جو ہیں اسی پروڈکٹ کی بکی ہیں. ٹھیک ہے, میں پھر بعد میں جب پہلی دفعہ جب میں ہو کے گیا میں نے بعد میں انویسٹیگیٹ کیا اس کو, ان کی میں نے 4-5 برانچز میں جا کے دیکھا اور یہی پروڈکٹ جا کے وہیں موجود تھا. تو جب میں نے ان کے آپریشن ہیڈ کو میں نے یہ کہا کہ آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں, اس پہ ان کا رویہ بالکل بدل گیا. اس پہ آگے سے کہتے ہیں جی آپ آگے نوٹیفیکیشن اپنی لیگل نوٹس واپس نہیں لیتے ہیں تو ہم آپ پہ ڈیفیمیشن کی پروسیڈنگز کریں. میں نے کہا ٹھیک ہے آپ پھر کریں, 100 بسم اللہ, میں نے تو پیچھے نہیں ہٹنا اس بات سے, تو میں بات پبلک کروں گا. تو لیگل نوٹس کا بھی میرا جواب ان کے آیا کمپلیٹلی ڈینائی کرتے ہوئے کہ جی ہم نے پروڈکٹ ایسا بیچا ہی نہیں ہے. The claim is malicious, fictitious and with vexatious intent. اس قسم کا ان کا رسپانس تھا. اور پھر بعد میں مجھے جو انویسٹیگیٹو اتھارٹیز ہیں سائبر کرائم کی, وہ بھی نوٹیفیکیشنز ان کی مجھے آتی رہی. پہلے میں ایک دفعہ گیا ہوں, آج میری 3 بجے ان کے ساتھ پھر کیا کہتے ہیں نوٹس مجھے آیا ہوا ان کا, اور اس میں بھی ان کا ایٹیٹیوڈ بالکل ہراسنے والا کہ آپ کی ہم فیس بک اکاؤنٹ سیز کر دیں گے, آپ پہ ڈیفیمیشن کا کیس, آپ کا فون سیز کر دیں گے. وہ تو اس وقت اگر اپنے لائر کے ساتھ نہ گیا ہوتا تو ان کی کوشش تو مجھے لگی تھی مجھے ڈیٹین کرنے کی. جو اسٹرکٹلی ان کا انفلوئنس, کیونکہ ایک بڑی آرگنائزیشن ہے, ایک جائنٹ ہے, انہوں نے اپنے انفلوئنس استعمال کیا. سنڈے ٹائمز نے اس چیز پہ ایک آرٹیکل لکھا میرے فیور پہ, اپنے سوشل میڈیا پہ اسٹوری انہوں نے کی, پوسٹ کی. 3 گھنٹے کے اندر انہوں نے اپنا انفلوئنس یوز کر کے وہ سب کچھ ریموو کرا. تو بجائے اپنی غلطی کا اعتراف کریں اور معافی مانگے, معذرت ایکچولی آفیشیلی مانگے, کیونکہ میں ایک اکیلا نہیں ہوں جو اگریڈ پارٹی ہے, اس میں لائک آئی سیڈ ہنڈریڈز آف ادر پیپل ہیو بین اگریڈ جن کو پتہ بھی نہیں ہوگا انہوں نے کیا کھایا. تو انہوں نے اپنی غلطی تسلیم کرنے کے بجائے انہوں نے اوپر سے آگے بدماشی کا رویہ. کتنے ایسے پروڈکٹس اور ہوں گے آپ کو لگتا ہے گروسری سٹورز پر جو اویلیبل ہوں گے جس کے اندر پورک میٹ جو ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ ان کے انگریڈینٹس میں شامل ہو سکتا ہے, اور اس کے باوجود اپنی غلطی کو اون کرنے کے لیے کرنے کی بجائے معاملے کو رفع دفع کیا جا رہا ہے؟ کیا کہیں گے؟ ان کے جی صرف ایک سٹور نہیں ہے, کافی اور سٹورز بھی ہیں جو یہ کرتے ہیں, جن کے پروڈکٹس ہوتے ہیں, مارشمیلوز کے پروڈکٹس ہوتے ہیں, جیلیز کے پروڈکٹس ہوتے ہیں. یہ اسی سٹور نے ایک اور ہائنز بیک بینز کا پروڈکٹ بیچا تھا جس میں پورک کے چنکس تھے, اور اس بات پہ بھی انہوں نے گھستی کہ 2012 میں ان کو ایک لیگل نوٹس بھیجا گیا جو سوشل میڈیا وغیرہ پہ تو بالکل نہیں پاپولرائز ہوا, لیکن وہ لیگل نوٹس اسٹرائک ڈاؤن ہو گیا. تو ان کے یہ نہیں ہے کہ ایک غلطی ہوگی تو وہ ہم کریکٹ کر دیں گے, ان کو ہوتا ہے غلطی کری جائے, جب تک منافع ہو رہا ہے تو یہ چیز ایک آن گوئنگ ہے. عثمان, بڑی بہادری کا آپ نے کام کی ہے, بہت ہی کریجس ایکشن ہے آپ کا میرے خیال سے, اینڈ اسٹے اسٹرانگ, اور صحیح پر ہیں آپ, تو میرے خیال سے آپ کو یقیناً فائٹ کرنا چاہیے. جو حقائق ہے آپ نے ان پر پردہ ان سے آپ نے ہٹایا ہے. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, اسکائپ پر آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسی کے اوپر جناب ایکسپرٹ اوپینین بھی ہم لیں گے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محسن بھٹی صاحب. ان سے ذرا بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ کب سے یہ معاملہ پاکستان میں ہو رہا ہے, اور جو عوام ہے اس کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. جب بھی ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں تو بڑے بڑے داموں جو ہے وہ ہمیں کیا عوام کو لوٹا جا رہا ہے اس کے بہانے, اور اس میں کیا انگریڈینٹس شامل ہیں. میرے خیال سے کہ اس کا رسپانسبل کون ہے, اور حکومت کو اس پر ایکشن لینے کی ضرورت ہے فوری طور پر. اب تک ایکشن کیوں نہیں لیا گیا, جبکہ 2015 میں اس سے متعلق بل بھی پاس ہو چکا ہے, لیکن اس کے بعد بھی 5 سال گزرنے کے بعد بھی ابھی تک اس صورتحال کو یقینی نہیں بنایا گیا کہ حلال اور حرام اشیاء اگر ہمارے لوکل سٹورز پر اتنی عام اب فروخت ہو رہی ہیں, اور عوام کو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کو کیا کھلایا جا رہا ہے کیا نہیں کھلایا جا رہا, تو اس کا ذمہ دار ایٹ دی اینڈ آخرکار کون بنتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی محسن بھٹی صاحب, ان سے بات کر لیتے ہیں. محسن صاحب السلام علیکم, کیا حال ہے آپ کا؟
जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनिए। बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया हमें इस मामले अहम मामले के ऊपर। मोहसिन साहब, यानी कि अब अगर कोई भी चीज़ खरीद और फरोख्त के लिए हम लोग अगर मार्केट में जाते हैं खरीदने के लिए, ग्रोसरी करने के लिए, तो हर आइटम की क्या इंग्रेडिएंट्स पढ़ना अब जरूरी हो गया? जी अब ना सिर्फ अब जरूरी हो गया, ये हमेशा से ही जरूरी था। ये कोई भी शख्स कोई भी प्रोडक्ट खरीदे तो उसके लिए जरूरी है कि वो उसके इंग्रेडिएंट्स भी चेक करे और उसकी एक्सपायरी डेट को भी चेक करे, क्योंकि हमें नहीं पता होता है कि वह इंग्रेडिएंट्स में क्या ऐसे अज्जा शामिल है जो हमारी सेहत के लिए मुदर हो सकते हैं या मोहसिन खुदा साहब, ना ठीक है, हम इंग्रेडिएंट्स भी पढ़ लेते हैं, ये जिम्मेदारी भी हम ओन करने को अब तैयार हैं, लेकिन इसका जिम्मेदार आखिर कौन है? ये आखिरकार हलाल और हराम अशिया अगर मार्केट में फरोख्त हो रही है तो ये तो एक बड़ा सवालिया निशान बनना शुरू हो गया, तो इसकी जिम्मेदारी किस पर जाती है? देखिए, जो तो प्रोडक्ट्स पाकिस्तान की हैं उसके लिए तो यहाँ के पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ अथॉरिटीज है उनकी जिम्मेदारी बनती है, लेकिन जो इम्पोर्टेड है उनके लिए भी हमारे पास इदारे मौजूद हैं। उनके कवानीन में ये दर्ज है कि जैसे ही कोई प्रोडक्ट इंपोर्ट होके आएगी वो उसको हलाल हराम पॉइंट ऑफ व्यू से भी चेक करेंगे, उसकी एक्सपायरी डेट को भी चेक करेंगे और फिर उसको मुल्क के अंदर आने की इजाजत दी जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से हमारे वो जो इदारे हैं जो कि फेडरल गवर्नमेंट के जेर इंतजाम है, जिनकी जिम्मेदारी है कि ये इसको इंपोर्ट को थॉरली चेक करें और फिर आने की इजाजत दें, वो अपने फराइज सही तरह से अंजाम नहीं देते हैं। वहां पे मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर वो लोग आंखें बंद कर लेते हैं, चशमपोशी बरतते हैं और इनको चुप करके निकाल देते हैं। हमारे यहाँ पे बहुत से ऐसे बड़े स्टोर्स हैं जो क्या करते हैं कि यहाँ दुबई से जो शॉर्ट एक्सपायरी वाला माल होता है वो उठा लेते हैं, उनकी एक्सपायरी डेट को चेंज करते हैं और ले आते हैं। और ऐसी बहुत सी प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर इंग्रेडिएंट्स में हराम अशिया शामिल होती हैं और उनको भी ले आते हैं, क्योंकि वहां पे वो लोग वहां पे सस्ती मिल रही होती हैं और ऐसी प्रोडक्ट्स होती हैं कि उनको आराम से चलाया जा सकता है। तो ये जो है इस तरह मिली भगत करके ये ले आते हैं। उसके अलावा हमारी बहुत सी ऐसी कंपनियां भी हैं हमारे पाकिस्तान में जो इंपोर्ट कर रही हैं मुख्तलिफ ममालिक से, वो उनके ऊपर तो लोकल लैंग्वेज भी नहीं लिखी इसके होती है। ऊपर मुझे लगता है कि आपको हमें थोड़ी सी तकलीफ देनी पड़ेगी, स्टूडियो आपको आना पड़ेगा, क्योंकि ये अब मुद्दा जो है ये किसी और जानिब ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, इसके ऊपर मुझे लगता है कि बड़ी डिटेल में बात होगी। लास्ट क्वेश्चन फिर वाइंड अप करेंगे। किस तरीके से जो कंज्यूमर राइट्स हैं उनको यकीनी बनाने के लिए किन इकदामात की अब जरूरत है? सबसे पहली चीज तो ये है कि जो भी प्रोडक्ट आएगी पाकिस्तान के अंदर वो यहाँ की लोकल जबान में उसके ऊपर इंग्रेडिएंट्स लिखे होने चाहिए, ठीक। पहली बात। दूसरी बात, उनका फोन साइज इस हद तक बड़ा होना चाहिए कि कम से कम आसानी के साथ रीडेबल हो। हमारी बहुत सी ऐसी चॉकलेट्स है, बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर बहुत ही माइक्रो साइज का लिखा होता है कि वो कतन पढ़ा नहीं जा सकता, और हमारे मासूम बच्चे ऐसी चॉकलेट्स खरीद रहे हैं जिनके ऊपर इस तरह की हराम अज्जा उसमें शामिल है और वो पढ़ नहीं सकते हैं। फिर ऐसी हमारी यहाँ चाइना से ऐसी प्रोडक्ट्स आती हैं जिनके ऊपर चाइनीज लैंग्वेज लिखी होती है। इंग्लिश तो फिर भी कुछ लोग पढ़ लेते हैं, चाइनीज तो पढ़ने वाले तो शायद ही कोई आदमी हो, बिल्कुल। तो इसलिए वो भी नहीं पढ़े जा सकते हैं। फिर उसमें ये होना चाहिए कि एक्सपायरी इसके ऊपर कंधा होनी चाहिए, यानी एनग्रेव्ड होनी चाहिए। ये नहीं है कि वो आम जो स्याही से लिखी हुई हो और उसे नेल पॉलिश रिमूवर से मिटा दिया जाए और नई एक्सपायरी डेट प्रिंट करके तो मार्केट में ले आई जाए। तो यहाँ पे ये कवानीन होने चाहिए। ठीक है, और जब तक ये कवानीन लागू नहीं होते हैं तब तक डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ख्याल से हम आवाम पर आ चुकी है कि हम उन इंग्रेडिएंट्स को कम से कम रीड करें और उसके बाद ही हम कोई आइटम अपने घर लेकर आएँ। स्पेशली जो इम्पोर्टेंट आइटम है, लोकल अशिया अगर आप नहीं खरीद रहे हैं तो लाजमी आप उसके इज्जा उसमें पढ़ें। जनाब ब्रेक पर जा रहे हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारा जो आज का उन्वान है उस पर गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। टॉपिक हम अनाउंस कर चुके हैं, स्टे ट्यून विद अस।
بعد ایک مرتبہ پھر سے آپ کو اپنی ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور موضوع جو ہم نے سٹارٹنگ میں آپ کو اناؤنس کیا تھا سکولز کے حوالے سے، سکول فیس کے حوالے سے، کوالٹی کے حوالے سے، پیرنٹس، ٹیچر، سکول انتظامیہ، تمام لوگوں میں کانفلکٹ دکھائی دے رہا ہے، ایک پیج پر دکھائی نہیں دے رہے ہیں. تو سب کا جو ورڈکٹ ہے، جو موقف ہے، وہ کیا ہے، ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. تو سب سے پہلے چونکہ ہمارا بھی بہت زیادہ انٹریکشن ہوتا ہے جب ماؤں سے ہم لوگ ملتے ہیں، اور وہ جب بہت ہی پریشان حالت میں دکھائی دیتی ہیں کہ ایک تو ویسے ہی کووڈ-19 کوارنٹین ڈیز اور تمام لوگ گھر پہ موجود ہیں، اور بچے خاص کر میں یہاں پہ ان لوگوں کی بات کروں گی جن کے 3 یا 3 سے زائد بچے ہیں اور جو اسکول گوئنگ ہے، تو اس میں جو مائیں ہیں ان کے لیے مینج کرنا، تمام چیزیں فیسیلیٹیٹ کرنا بچوں کو، یعنی کہ اگر آپ کے 3 بچے ہیں اور تینوں اسکول گوئنگ ہیں تو 3 طرح کے لیپ ٹاپس، وائی فائی، رومز، وہ تمام چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے. تو اس میں کتنی حد تک وہ درست ہیں. پھر جو دوسرا معاملہ، جو دوسرا مدعا اٹھایا جا رہا ہے، وہ فیسز کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ اس کے اوپر بات کی گئی کہ فیس معاف کی جائے یا کتنے % کم کی جائے. 20% کٹ لگا ہوا ہے، اس کے اندر بھی 80% ادا کی جا رہی ہے. اس کے اوپر جو پرائیویٹ اسکول انتظامیہ ہیں ان کا کیا موقف ہے وہ جانیں گے. ٹیچرز کے بھی جناب شفٹ آورز جو ہیں وہ بہت اسٹرکٹ ہیں، سخت SOPs ہیں جن کو ان کو فالو کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ تمام معاملہ کیا ہے، کب اینڈ ہوتا دکھائی دے گا، بہتری اس کے اندر ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ کیسے لائی جا سکتی ہے، ان تمام معاملوں کے اوپر بات کریں گے. لیکن سب سے پہلے بات کرتے ہیں ایک مدر سے، خاتون فاطمہ جن کا نام ہے، اور ان کے جناب 3 بچے ہیں. تو ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا آخر کہتی ہیں. جی السلام علیکم فاطمہ، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. جی فاطمہ 3 بچے ہیں آپ کے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ؟ جی ماشاءاللہ میرے 3 بچے ہیں. اور تینوں اسکول گوئنگ ہیں؟ تینوں اسکول گوئنگ ہیں، ہاں جی بالکل. اچھا، تو اب 3 مہینے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے، آن لائن جناب کلاسز جاری ہیں، تو تھوڑا سا اپنا ایکسپیرینس آپ شیئر کریں گی ہمارے ساتھ؟ جی میرے ایکچولی 3 بچے ہیں، کلاس 2 اور کلاس 4، کلاس 6 اینڈ کلاس 8 میں. تو ان تینوں کی آن لائن کلاسز چل رہی ہیں، اور جو کہ ایز اے پیرنٹ، ایز اے مدر میرے لیے بہت مشکل ہے مینیج کرنا. اب 3 بچے ہیں، تینوں کو سپریٹ لیپ ٹاپس چاہیے، تینوں کو سپریٹ ہیڈ فونس چاہیے، اور یہ ساری اسٹیشنری کی چیزیں جو ہیں وہ ان کو ہم پرووائڈ کرنی پڑتی ہیں ہمیں. تو وہ چھوٹے بچے ہیں، وہ ظاہر ہے کبھی چیزیں توڑ دی، اب ہم ایک لا رہے ہیں، دوسری لا رہے ہیں، تو اس طرح یہ ہمارے لیے بہت زیادہ مسئلہ. اور الگ الگ اسپیس بھی دینی پڑتی ہے آپ کو تینوں بچوں کو، کیونکہ ان کی چھوٹی کلاسز نہیں ہے، 4، 6 اینڈ 8 میچور کلاسز ہوتی ہیں. تو اس میں انوائرمنٹ بھی کلاس روم کا آپ کو دینا پڑتا ہوگا، مینٹین کرنا پڑتا ہوگا پورا گھر میں. بالکل. اور وہ بچوں کو اس طرح سے مینج کرنا سیپریٹلی بہت مشکل ہو گیا ہے ہمارے لیے. اور اسکول والے جو ہیں وہ فیس تھا 20% انہوں نے صرف کٹ ڈاؤن کی ہے، لیکن وہ 80% فیس ہم پے کر رہے ہیں. لیکن اس میں جو ہے برڈن سارا پیرنٹس کے اوپر ہے، ایکسپینسز یہ سارا موبائل ہمارے موبائل پہ تو اول ہو ہی نہیں رہا نا، کیونکہ وہ موبائل پہ کہتے ہیں کہ جی کیمرہ فریم نہیں صحیح آ رہا، اور یہ وہ سب اس طرح. مطلب ہمارے لیے 3 لیپ ٹاپس کو مینج کرنا تو بہت مشکل ہے. اچھا فاطمہ، مجھے یہ بھی بتایا کہ یہ تو آپ نے مسائل کی بات کی ہے، لیکن جو بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے، جو ان کی سٹڈیز ہیں، ان کے حوالے سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ اس وقت جو آن لائن کلاسز دی جا رہی ہیں، جو ٹیچرز کی پرفارمنس ہے، آپ کو لگتا ہے کہ بہت بہتر ہے؟ نہیں، ایکچولی یہ ہمارے لیے بہت مشکل ہے، اور بچوں کے لیے بھی بہت مشکل ہے اس چیز کو ہینڈل کرنا. بچے یوز ٹو نہیں ہو رہے ہیں، ان کے لیے بہت کبھی انٹرنیٹ کا ایشو آ جاتا ہے، اور انٹرنیٹ کا ایشو آ جائے تو وہ اس سے کہتے ہیں، اسکول والے کہتے ہیں کہ جی ہم اس پہ فائن کر دیں گے، 200 فائن کر دیں گے، اور یہ وہ. تو اب یہ چیزیں ہم لوگ کس طرح سے کیٹر کریں؟ ہمارے لیے تو یہ بہت مشکل ہے، اور میں تو آنیسٹلی اسپیکنگ بالکل بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوں یہ آن لائن سسٹم سے. اچھا مجھے بتائیں فاطمہ، جب یہ سارا سلسلہ ہوا آن لائن کلاسز کا، تو کیا نئے لیپ ٹاپس وغیرہ خریدے؟ انٹرنیٹ کی کوالٹی کو بہتر کس طرح سے کیا گیا؟ بالکل ایگزیکٹلی. اب 3 بچے ہیں، تینوں کے لیے سیپریٹ 3 لیپ ٹاپس لیے، پھر ان کے ہیڈ فونز لو، اور ساری اسیسریز، اسٹیشنریز، سب کچھ پرووائڈ کرتے کرتے ہمارا تو ایکسپینڈیچر بہت زیادہ بڑھ گیا نا. اور اسکول سے تو ہمیں صرف 20% آف مل رہا ہے. اچھا، کہیں پہ جب کوئی پرابلم آتی ہے کہ فریم ٹھیک جس طرح سے نہیں بن پاتا، آپ نے بات کی، یا کبھی شور ہو جاتا ہے، یا بچہ کبھی غیر حاضر ہو جاتا ہے، یا کبھی انٹرنیٹ جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، تو ان تمام مسائل کو آپ جب ٹیچرز کے ساتھ آپ کنوے کرتے ہیں، یا کوئی میٹنگ ہوتی ہے یا فون پہ بات ہوتی ہے، تو کنوے کرنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ان تمام سچویشنز کو؟ کیونکہ یقینی طور پہ ٹیچرز کے اوپر بھی بہت برڈن ہوگا. نہیں، ٹیچرز بالکل اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. ٹیچرز کے لیے بھی ظاہر ہے بہت زیادہ برڈن ہے، مطلب یہ سارا کچھ مینج کرنا آن لائن. تو ٹیچرز اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، لیکن مین یہ ہے کہ اسکولز اس چیز کو اسی طرح ریگولیٹ کریں کہ یہ مسئلے ہمارے لیے سالو ہو جائیں.
اچھا اب آخری بات یہ کہ اب آپ کیا چاہتی ہیں کہ کیا ہونا چاہیے اس سچویشن میں؟ یقیناً آپ کی دوسری مدرس کے ساتھ بھی رابطہ ہوگا، بات چیت ہوتی ہوگی، اور یقیناً تمام لوگ کافی حد تک لوگ ایک ہی پیج پر ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہونا چاہیے اس پوری سچویشن میں؟ اب ایکچولی دیکھیں اس مسئلے کا حل، کیونکہ دیکھیں اب یہ کووڈ کی وجہ سے اسکولس تو ہم ظاہر ہے بچوں کو بھیجنے کا یہ تو رسک نہیں لیا جا سکتا، لیکن ایٹ لیسٹ وہ اسکول والے ہمیں اس طرح سے تو آن لائن کلاسز تو ظاہر ہے چلیں گی، دو اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار دا پیرنٹس اینڈ ایون فار دا ٹیچرس، لیکن یہ ہے کہ اسکولس والے ہمیں اس طرح فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں تو کم از کم اگر وہ 20% انہوں نے آف دیا تو وہ 40 to 50% آف دیں تاکہ ایٹ لیسٹ ہمارے ایکسپینسز تو مینیج ہو جائیں۔ اوکے فاطمہ، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، اور جو تمام تر مسائل تھے جو آپ سمجھتی ہیں کہ جن کو حل کرنے کی ضرورت ہے انہی کے اوپر بات کرتے ہیں، اور میرے خیال سے تمام ماؤں کا یہ موقف ہے، ورڈکٹ ہے۔ تو کاشف صاحب، جن کا میں نے تعارف آپ سے پہلے کروایا، کاشف مرزا، پریزیڈنٹ آف آل پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، برہان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر تعلیم۔ تو ان تمام سے ہم یہ جو سوالات ہیں، مدرس کے جو کنسرن ہے، جو پیرنٹس کے کنسرن ہے، اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں۔ کاشف صاحب بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکالا ہماری آج کی ٹرانسمیشن کے لیے۔ فاطمہ کی گفتگو آپ نے سنی، کم و بیش تمام ماؤں کی اس ٹائم یہی مسائل ہیں، کیونکہ ایک تو گھر کا برڈن گھر پہ موجود ہیں، پھر بچے بھی موجود ہیں، اور اگر 3 بچے ہیں اور تینوں اسکول گوئنگ ہیں تو یقینی طور پہ ایک پرابلم تو ہے مینج کرنا۔ پھر اسکولس کے جو ڈفرینٹ ایس او پیز اس کے اوپر آ چکے ہیں، لیپ ٹاپس لیں، اخراجات دوسری طرح کے بڑھ گئے ہیں، فیسز کا معاملہ، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، یہ تو جس والدہ کا حوالہ دیا گیا ہے اور جو سچویشن بتائی جا رہی ہے، یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ ان کی بچے اور یہ جو خود ہے کسی ایلیٹ کلاس ہی فیملی سے تعلق ہے، اور ان کے اسکول بھی کوئی ایسے ہی ہیں، جو کہ ہماری ٹوٹل 2,07,000 پرائیویٹ اسکول کمیونٹی کا بمشکل 1% ہے۔ یہ تو پھر بھی لکی ہیں کہ ان کے پاس آن لائن فیسلٹی ہے، ان کے پاس پیسے ہیں، تو یہ شاید ٹیوٹر کو انگیج کر لیتے ہیں، گھر آ کے پڑھا لیتا ہے۔ ہم نے عملاً اپنی 99% جو باقی کمیونٹی ہے جس کے پاس یہ فیسلٹی سرے سے ہے ہی نہیں، اور ان میں سے بھی 40% سے زیادہ وہ لوگ ہیں جو کہ غربت کی لکیر سے بھی نیچے ہیں۔ 2.5 کروڑ بچہ ہمارا آلریڈی آؤٹ آف اسکول ہے، اسکول ہی نہیں جاتا، اور جو چل رہے تھے بچے وہ لگ بھگ کوئی 5 کروڑ بچے ہیں پبلک اور پرائیویٹ اسکول کے، ان کو بھی ہم نے اٹھا کے جو ہے آؤٹ آف اسکول کر دیا۔ 7.5 کروڑ بچوں کو آؤٹ آف اسکول کر کے دنیا میں ہم نے جاہلوں کی نمبر 1 قوم میں اپنا نام رقم کر لیا، اور ابھی تک ہم بڑی فخر سے کہہ رہے ہیں جی ہم نے اپنے بچوں کی زندگیاں سیو کرنی ہے، ہم نے ٹیچر کو سیو کرنا ہے۔ تو میں ان سے پوچھتا ہوں، یار تم نے کس طرح سیو کرنا ہے؟ ان کو گھروں میں سینیٹائزر تم بھیج رہے ہو، ان کے گھروں میں ٹیوٹر بھیج رہے ہو، ان کے گھروں کے راشن بھیج رہے ہو، ہیلتھ فیسلٹی دے رہے ہو۔ ابھی تمہارے ہی ایک ڈپارٹمنٹ نے یہ کہا ہیلتھ کے کہ ہمارے اکیلے لاہور کے اندر 6,70,000 جو ہیں لوگ افیکٹڈ ہیں، اور دوسری طرف تمہارے اسی گورنمنٹ کے ترجمان کہتے ہیں کہ جی یہ فیک ہے، یہ جھوٹ ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت پینک کریٹ کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف ہم کہتے ہیں ہم نے ڈرنا نہیں ہے، ہم نے لڑنا ہے، ایک طرف آپ یہ بھی کہتے ہو کہ شاید یہ کئی سالوں تک رہے، 5-10 سال رہے، تو آپ نے پھر تو ایجوکیٹ کرنا تھا۔ دیکھیں پوری دنیا میں لگ بھگ 207 سے زیادہ ایسے کنٹریز ہیں جو UN کے ساتھ اٹیچ ہیں، کچھ اس سے زیادہ بھی ہوں گے، لیکن یہ وہ ہیں جو UN کے ساتھ اٹیچ، جن میں سے 102 ممالک تھے جنہوں نے اسکول بند کیے، باقی انہیں اسکول بند نہیں کیے۔ ان 102 ممالک میں سے بھی 25 سے 30 کے قریب ایسے کنٹریز ہیں جنہوں نے تھرو SOPs اپنے اسکولز کو کھول دیا ہے یا کھولنے کی طرف جا رہے ہیں۔ ایون کہ اب آپ کا UK، یورپ، امریکہ اسٹیٹس ہیں، آپ کے ایشیا کے اندر ہم دور نہیں جاتے، آپ کے ہانگ کانگ ہے، جاپان ہے، آپ کے کوریا ہے، پھر ہم ایشیا کے جنوبی ایشیا میں آ جاتے ہیں، آپ کے انڈیا ہے، سری لنکا ہے، بنگلہ دیش ہے، جنہوں نے SOPs کے تحت جب لاک ڈاؤن کو نرم کیا، فوری طور پہ انہوں نے تعلیمی اداروں کو سب سے پہلے کھولا۔ اچھا ہم نے کیا کیا؟ ان SOPs کے تحت اگر ہم لوگ پاکستان کی بات کریں، آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم ان کے تحت یہاں پہ سکولز کھول بھی دیتے ہیں تو وہ پروٹوکولز کوئی فالو کرے گا؟ ہمارے ہاں لوگ اتنے ایجوکیٹڈ ہیں، اگر ہم نے ابھی دیکھا عید کے بعد سے جب ذرا سا لاک ڈاؤن کے اندر نرمی برتی گئی تو اب حالات کہاں سے کہاں چلے گئے۔ لوگ ابھی بھی جو مارکیٹس میں جا رہے ہیں، خواتین ایسے جیسے کہ مفت اشیاء مل رہی ہیں، کوئی ماسک نہیں پہن کے جا رہا، کوئی ہینڈ سینیٹائزر یوز نہیں کر رہا، اور اگر آپ بڑے شہروں سے باہر نکل جائیں تو وہاں پر تو لوگ ماننے کو بھی تیار نہیں ہے کہ دیر از کوئی کرونا نامی کوئی چیز بھی یا وبا بھی ہے۔ تو ایسے ملک میں تو ہم ان چیزوں کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ نہیں، یہ جو آپ نے بات کی نا، یہ نان سیریسنس جو پبلک میں آئی ہے، اس کی بنیادی وجہ گورنمنٹ کی نان سیریسنس تھی۔ جن کنٹریز کی آپ نے بات کی انہوں نے SOPs بنائے، ابھی تک ان سے جا کے پوچھیں، ان کے پاس SOPs نہیں، SOPs کو چھوڑیں، ان کا پلان ہی نہیں ہے۔ ابھی تک آج کی تاریخ میں ان کے پاس بکس کی ڈسٹریبیوشن اویلیبل نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا جی ہم نہیں یہ کر سکتے، ہم نے انہیں خود انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے یہ SOPs
ہم نے انہیں گورنمنٹ کو دیے, انہیں کہا کہ یہ اپنا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن یونیسیف یونیسکو کے سٹینڈرز کے مطابق ہیں, ہم نے بنا کے دے دیے ہیں. اگر آپ کو گورنمنٹ کو لگتا ہے کہ یہ ایس او پیز اس سٹینڈرڈ سے کم ہے, آپ اپنے بنا کے دو, لیکن آپ کتنی دیر آپ اسکول بند رکھیں گے؟ اچھا کاشف صاحب, یہ تو حکومتی شکایت ہوگی اور یقیناً آپ کے پاس اس کا سلوشن بھی ہے اور آپ اس کی سجیشن بھی ہے, وہ آپ حکومت کو دے سکتے ہیں, لیکن یہاں پر بات ہم لوگ کر رہے ہیں پیرنٹس کے, والدین کی جو پرابلمز ہیں اس وقت, یا جو وہ سیٹسفائی نہیں ہو پا رہی یا ان کو شاید کہیں سے جواب نہیں مل پا رہا, اس کے اوپر بات کریں گے. جو فاطمہ نے بھی بات کی اور بہت ساری دوسری خواتین بھی بات کرتی ہیں کہ 40% کم سے کم ریلیف جو ہے وہ پیرنٹس کو ملنا چاہیے. برہان, چونکہ آپ کا بھی ڈائریکٹلی تعلق ہے اس فیلڈ کے ساتھ, تو بینگ اے پیرنٹ اور بینگ اے ٹیچر, آپ کیا ایک ہی پیج پر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ ہیں, یا پھر اس میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ بھی تھوڑا سا کنفیوزڈ ہیں؟ میں آپ سے جاننا چاہوں گی. تھینک یو نبیہ. اچھا, میں یہی کہوں گا کہ میری ایک بڑی بیلنسڈ اپروچ ہے, اور میری جہاں بھی سرکل میں اس ٹاپک پہ بات ہوئی ہے, فرسٹ آف آل اباؤٹ کنسیشن آن دا فیسز جو کرنٹلی 20% دی گئی ہے, اس پہ میری بحث ہوتی ہے. تو میں اپنے سرکل میں یہی کرتا ہوں, یہی آرگیو کرتا ہوں, اسی چیز کو ٹو کرتا ہوں کہ میرے خیال سے 20% تھوڑی کم ہے. یہ پیرنٹس کو ریلیف تھوڑا زیادہ ملنا چاہیے تھا ان ٹرمز آف جو ریسورسز اسکولز پرائیویٹ اسکول سیو کر رہے ہیں, جو ان کی آپریشنل کاسٹ ہے جہاں پہ چلی گئی ہے. اچھا, اور سیکنڈلی میں تھوڑا یہ کہنا چاہوں گا کہ جہاں پہ ابھی سر بھی ذکر کر رہے تھے, دنیا میں ایس او پیز فالو کیے جا رہے ہیں اسکولس میں. آبویسلی سب سے جو موسٹ امپیریٹیو تھنگ, دا پیراماؤنٹ تھنگ واز کہ ٹیچرس کو بیفور ہینڈ ٹرین کیا گیا. جیسے ہی پینڈیمک آیا ہے, کک ان ہوا ہے, اس کے بعد فوراً بعد پہلا کام جو اسکول کی ایڈمنسٹریشنس نے کیا ہے وہ اپنے ٹیچرس کو ایکوپ کیا ہے, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے, ان کو ٹرین کیا کہ آن لائن ٹیچنگ کس طرح چلے گی, بچوں کو کس طرح کنٹرول کرنا ہے, اگر آپ نے تھرو ویڈیو کانفرنس انگیج کرنا ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اگر آپ نے کوئی ریسورسز ان سے شیئر کرنے ہیں, اسیسمنٹس کے موڈ کیا ہوں گے, بوتھ فارمیٹیو اور سمیٹیو اسیسمنٹس, تو ان پہ ٹریننگز ہوئی ہیں. تو ہمارا تو یہ ڈیلیما ہے, ہم اکثر اوقات نبیہ آپ کی پروگرام میں ڈسکس کرتے ہیں کہ ایجوکیشن سسٹم میں امپروومنٹس آ رہی ہیں, بٹ اس طرح تو ہم تو یہ بھی ڈسکس کرتے ہیں کہ فیس ٹو فیس ابھی ہم بہت لیک کرتے ہیں, تو آن لائن کا ایک دم آ جانا. تو میرے خیال سے یہاں پہ اسکولز نے بھی تھوڑے سے ریلکٹنٹ رہے ہیں. پتہ نہیں کیپیسٹی بلڈنگ کا ایشو ہے, جو بھی ہے, ایڈمنسٹریشنس کو چاہیے تھا کہ اپنے ٹیچرس کو فل اکوپ کریں. بٹ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ بڑے اسکولس ہیں پاکستان میں, اسپیشلی ایک دو وداؤٹ نیمنگ دم, جنہوں نے ایکچولی یہ کیا ہے, جنہوں نے ٹیچرس کو ٹرین کیا ہے, اور وہ بہت اچھے طریقے سے اور بڑے احسن طریقے سے اپنی ڈیوٹیز کو سر انجام دے رہے ہیں, اور ان کے پیرنٹس بھی بہت خوش ہیں اور ٹیچرس بھی. لیکن میجورٹی, کاشف صاحب نے بات کی کہ میجورٹی کو وہ نہیں, ہمارے آفس انہوں نے بند رکھے ہیں. آپ دیکھیں یہ کام تب کر سکتے ہیں 29 مئی کی تاریخ سے پہلے تک ہماری گورنمنٹ نے تو آپ کے ایڈمنسٹریٹو آفس بند رکھے, آپ فیس کلیکٹ نہیں کر سکتے تھے, آپ کسی قسم کا ٹیچرز کے ساتھ رابطہ نہیں کر سکتے تھے, پیرنٹس کے ساتھ, اسٹوڈنٹ کے ساتھ رابطہ نہیں کر سکتے. اب آپ 29 مئی سے آج کے ڈیٹ کو کیلکولیٹ کر لو, اور اب بھی انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کیا صرف 2 دن کا, کہ منڈے اور ٹیوزڈے کو صرف آپ کھولیں گے, اور اس میں بھی آپ کسی کو نہیں بلا سکتے, صرف آپ ایڈمنسٹریشن سے ریلیٹڈ 2 دن کے لیے جو آپ کام کریں. دیکھیں بات پھر وہی آتی ہے آپ کی نیت ہو, اگر آپ کی نیت ہے ملائن کرنے کا اور معاملات کو الجھانے کا, تو پھر یہ معاملات اس طرح. ابھی میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا ہمارے منسٹر صاحب جو ہیں, انہوں نے یہ کہنا شروع کیا ہوا ہے جی 1000 کی کیپیسٹی والا ایک سکول ہے, وہ 2000 روپیہ فیس لیتا ہے, 20 لاکھ روپیہ وہ کما لیتا ہے. تو میں سب سے پہلے تو یہ پوچھوں گا وہ ایسے کتنے سکول پاکستان میں اویلیبل ہیں؟ بامشکل شاید 1-2%. اچھا چلیں اگر مان لیا جائے تو آگے سے ان کی باقی باتیں سنیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سکول اس کی بلڈنگ کا رینٹ ہے 1 لاکھ روپیہ. خدا کے لیے منسٹر صاحب جا کے دیکھیں, لاہور جیسے شہر کے اندر 8 سے 10 کنال آپ کو چاہیے اگر 1000 کی کیپیسٹی کے سکول کو آرگنائز کرنا ہے, جس کی کم از کم رینٹ جو ہے 12 سے 15 لاکھ ہے. اور پھر آپ کہتے ہو کہ اس 1000 کے سکول کے لیے 10 سے 12 ٹیچر چاہیے, جبکہ آپ کو اس کے لیے 50 سے 60 ٹیچر چاہیے. آپ کی آواز یقیناً جو حکومتی عہدیداران ہیں ان تک یقینی طور پہ ہمارے پلیٹ فارم کے ذریعے پہنچ رہی ہے, پہنچے گی. جو حکومتی موقف ہے وہ کیا ہے, اس کے لیے ہم ذرا بات کرتے ہیں. ہمارے نیوز رپورٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں راشد منظور. راشد منظور, کاشف صاحب کی, برہان صاحب کی آپ نے یقینی طور پہ گفتگو سنی, بتائے گا حکومت کی جانب سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس حوالے سے, یہ جو مسئلہ اس وقت بنا ہوا ہے؟ یہ جو کرونا وائرس کی صورتحال ہے, اب جو موجودہ کرنٹ ڈیز میں جو اس کی سچویشن بن چکی ہے, یہ ایک سانحے کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے. اب اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ جب یہ وبا شروع ہوئی اور گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ پرائیویٹ اسکول جو ہیں وہ کوآپریٹ کریں والدین کے ساتھ, کیونکہ لوگوں کی آمدنی کے ذرائع جو ہیں وہ محدود ہو گئے ہیں, تو
फीसों में कुछ ना कुछ रियायत की जाए। अब फीसों में 20% की रियायत का जब प्राइवेट स्कूलों से रिक्वेस्ट की गई गवर्नमेंट की तरफ से, तो तकरीबन 1 महीना लग गया इन लोगों को एग्री करने में कि प्राइवेट स्कूल जो है उन्हें किसी तरीके से एग्री किया जाए कि वो मान जाएं गवर्नमेंट की बात, उनके साथ उनकी बात मानते हुए वालिदैन के साथ कोऑपरेट करने के लिए राजी हो जाएं। लेकिन 1 महीना गुजार दिया इन्होंने इसी निगोशिएशन में और इस अदम तामुन में, जिसके बाद गवर्नमेंट ने मजबूरन जो है वो एक समरी अप्रूव करवाई और इसका नोटिफिकेशन जारी किया और उन्होंने कहा कि हम सख्ती से इसको इम्प्लीमेंट करवाएंगे। अब महदूद तौर पे जो है वो स्कूलों ने माना तो है ये आर्डर, लेकिन अभी भी 20% से 15% तक ऐसे स्कूल मौजूद हैं जो कि इन अहकामात को नहीं मान रहे और वो फुल फी जो है वो रिसीव करने पर मजबूर कर रहे हैं वालिदैन को कि वो फुल फी अदा करें। अब इसके बाद 2 और अहम मराहल जो हैं वो आए थे, जिसमें एक तो एग्जाम का इशू था कि एग्जाम मुनक्कद हों या ना हों, दूसरा इशू था कि क्लासेस, अब ये चूंकि बहुत ज्यादा डिमांड की जा रही है प्राइवेट स्कूलों की जानिब से कि क्योंकि हर शोबा जो है वो गवर्नमेंट आहिस्ता आहिस्ता खोलती जा रही है, तो तालीमी इदारों को क्यों नहीं खोल रही। अब तालीमी इदारों को ना खोलने की वजह वो ये बताते हैं कि भाई बच्चे हैं छोटे, खुसूसन जो 1 से लेकर 8th क्लास तक के जो बच्चे हैं उनको कंट्रोल करना मुमकिन ही नहीं है। तो एसओपीज, अगर एसओपीज की बात करते हैं प्राइवेट स्कूल, तो एसओपीज को किस तरह से। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। टाइम की बहुत कमी है, मौजू हमारा जनाब बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर गुफ्तगू मेरे ख्याल से बहुत डिटेल में होनी चाहिए। काशिफ साहब, एक और इल्ज़ाम लगाया जाता है प्राइवेट स्कूल्स के ऊपर पेरेंट्स की जानिब से ज़्यादा जो है फीस लेने का और इकट्ठी फीस लेने का, इसके पीछे मंतक क्या है? ये इल्ज़ाम आप समझते हैं कि बिल्कुल गलत है? अच्छा, इसमें एक गुजारिश मैं कर दूं, अभी तो जिस तरह मैंने गुजारिश की कि 29 तारीख से पहले स्कूल ही बंद थे, सिर्फ ऑनलाइन या जिनका बैंक के थ्रू चलान जाते हैं और वो भी 1% जो है उनका, तो मैं कह सकता हूँ कि उनके डायरेक्ट थ्रू बैंक चलते थे। अदरवाइज तो जब आप ऑफिस नहीं खोल सकते, कलेक्शन कहाँ से होती है? अभी तो मार्च से लेके हमारे पंजाब के बंद हैं और बाकी मुल्क के अंदर दिसंबर और कहीं जगह फेब से बंद है। लिहाजा 10 से 12% टोटल कलेक्शन हुई हुई, ये एक तो ज़हन में रखें। दूसरी चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये जब बार बार बात करते हैं ना कि जी 20%, देखिए हर चीज़ कानून और आइन के मुताबिक होती है। 20% आपने मेरे ऊपर कह दिया, ठीक है, आपने जो भी उसकी रीज़न बनाई, क्या जेसिंडा जो कि प्राइम मिनिस्टर है न्यूजीलैंड की, उसने कहा जी 20% मैं पहले पूरी कैबिनेट और मेरी तमाम जो है पार्लियामेंटेरियन ये अपनी तनख्वाहों में कटवाएंगे। इनके एमएनएज, एमपीए, सेनेटर, इनके मिनिस्टर अपनी तनख्वाहें 4-4 गुना बढ़ा चुके हैं। और जब मुझे कहते हैं तो भाई तुम्हारा चलो स्कूल में तो 20% तुम तो फीस नहीं लेते, कॉलेज में गवर्नमेंट कॉलेज ने 20% नहीं कम किया, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज ने 20%, सिर्फ स्कूल क्यों? डिस्क्रिमिनेटरी क्यों? वन लाइनर हल क्या दिखता है कि ताकि पेरेंट्स के मसाइल भी दूर हों, बच्चों की तालीम भी जो है उसका भी हर्ज ना हो। बुरहान का भी मैंने कमेंट लेना है, जरा शॉर्टली जल्दी से कमेंट। मैं सिर्फ एक चीज कहूंगा कि देखें पूरी दुनिया में स्कूल खुले हैं, एसओपीज के तहत खुले हैं। आप जब तक अपने बच्चों को एजुकेट नहीं करेंगे, पेरेंट्स को एजुकेट नहीं करेंगे, ट्रेन नहीं करेंगे, टीचर्स को नहीं करेंगे, इसका हल नहीं, ये खुदा ना करे बढ़ेगा। बुरहान, आप अपने पेरेंट्स को स्कूल भेजें, अपने बच्चों को आप स्कूल भेजेंगे अगर अभी स्कूल खुलते हैं? आपको ये लगता है कि ये एक बेहतर हल होगा? और अगर ये पेंडेमिक की आगे बढ़ता है, कोविड अगर अभी खत्म नहीं होता है इस साल तक, तो इसका हल क्या है? क्वालिटी को कैसे इंश्योर किया जाएगा? मैं चाहूंगी आप कुछ सजेशंस भी दें। अच्छा, ईद से पहले तो मैं सोच रहा था अगर स्कूल्स खुलने की तरफ जाएं इन सितंबर तो हम शायद, बट ईद पे जिस किस्म हमारी अवाम ने जिस किस्म के जो रद्द अमल है उनका, उसके मुताबिक जो सा मैं थोड़ा सा और डर गया हूँ। नहीं, इससे और बढ़ जाएगा, क्योंकि ये रवैया और बढ़ेगा, ये घरों से फैला है, ये स्कूल में तो एक केस भी नहीं हुआ, ये घरों से। तो मैं इस वजह से शायद मैं डर के भी बच्चों, और मैं भी शायद स्कूल्स को भी इस प्लेटफॉर्म से कन्विंस करना चाहूंगा कि मेरे ख्याल से दिस इज नॉट द टाइम। अभी स्कूल्स को जो करना चाहिए मेरे ख्याल से वो ये करना चाहिए, अगेन मैं कहूंगा कि कैपेसिटी बिल्डिंग ज्यादा करनी चाहिए। टीचर्स को अभी अगर पहले नहीं किया तो अभी ट्रेन करना चाहिए। उसका नहीं फायदा, घरों में नहीं कैपेसिटी, घरों में फैसिलिटी नहीं। आपके पास है एलीट स्कूल्स के पास है, आम इंसान 7.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल हो गया। एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करेगी? आप लैपटॉप, आपके बच्चे ने लैपटॉप ले लिया, समझ आई। एक गरीब का बच्चा बेचारा है, कोई रोटी नहीं मिल रही। मेरा टीचर जो खुदकुशियां कर रहा है, 15.5 लाख टीचर जो खुदकुशियां, उनको रोटी नहीं मिल रही। क्या हल निकलेगा इसका? ये तो बड़ा वर्स्ट हो जाएगा। हमारे यहाँ वैसे ही 2.5-3 करोड़ बच्चा स्कूल नहीं जा रहा है और उसमें 7.5 करोड़ नहीं जा रहा। सिचुएशन बढ़ती हुई 7.5 इज द बिग नंबर, नंबर 1 है दुनिया में इस वक्त।
डॉक्टर? दैट्स अ ह्यूज डिबेट. अभी बात चल रही है प्राइवेट स्कूल्स की कि प्राइवेट स्कूल्स क्या कर सकते हैं ना. अभी मैं गवर्नमेंट के स्कूल्स की बात करना. प्राइवेट स्कूल्स ये कर सकते हैं कि अगर स्कूल्स खुलने की तरफ नहीं जाते तो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि कैपेसिटी बिल्डिंग की तरफ जाएं. टीचर्स को ऑनलाइन एडमिनिस्ट्रेशन सर वो नहीं हो सकता क्योंकि 2 दिन के लिए हमें इजाजत है, कोई टीचर से रब्ता नहीं हम कर सकते गवर्नमेंट की तरफ से. जी, आई रिस्पेक्ट हिज ओपिनियन. बिल्कुल बहुत टाइम कम है और इसके ऊपर एक लंबी बहस भी हो सकती है. बहुत